تب ممکن ہے الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله العطايا النبوية في الفتاوى الرضوية المعروف فتاوی رضویہ، معروف نام یہ ہے، اس کی جلد 23 صفحہ 394 میرے آقا اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ نے درود پاک پڑھنے کے مستحب مقامات کا ذکر کیا ہے. آئیے سنیے، لکھتے ہیں علماء کرام نے درود شریف چند مقامات میں پڑھنے کے مستحب ہونے کی تصریح فرمائی ہے، یعنی وضاحت فرمائی ہے. مثلا جمعہ کے دن اور واعظ و نصیحت کے دوران، اور ان دو کے علاوہ باقی اچھے مقامات میں. صلوا علی الحبیب. وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ فیضان حدائق کے بخشش میں حاضری ہے، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. انشاءاللہ عزوجل اس سلسلے میں آپ ملاحظہ فرمائیں گے، میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت ولی نعمت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ شمع رسالت مجدد دین و ملت حامی سنت ماحی بدعت عالم شریعت پیر طریقت باعث خیر و برکت حضرت علامہ مولانا الحاج الحافظ القاری شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کے عشق بھرے نعتیہ اشعار، اور ان اشعار کے مشکل الفاظ کے معنی اور اس کی تشریح و وضاحت. اور یہ تشریح و وضاحت میری طرف سے نہیں ہوگی، بلکہ جو علماء اہل سنت نے حدا کے بخشش پر شروحات لکھی ہیں اس کی روشنی میں عرض کی جائے گی. آج جس کلام کو سننے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے وہ ہے کلام الہی میں شمس و دحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم. آج کے سلسلے میں آپ ملاحظہ فرمائیں گے وہ آیات جن میں اللہ تعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے رخ روشن اور سیاہ خمدار زلفوں کی قسم یاد فرمائی، وہ آیات بینات جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک عمر کی قسم یاد فرمائی، آپ کے زمانے کی قسم یاد فرمائی، آپ کے کلام کی قسم یاد فرمائی. مزید آپ سنیں گے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حمیدہ کیسے تھے، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا میں تشریف آوری کے وقت دنیا کا روشن و منور ہونا، انشاءاللہ یہ بھی بیان کیا جائے گا. عرش کیا ہے جس پر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بروز قیامت بٹھایا جائے گا، اس کا مطلب کیا ہے عرش پر بٹھائے جانے کا، یہ بھی عرض کیا جائے گا. اور انشاءاللہ عزوجل آج کے سلسلے میں ابھی آپ سن کر جھوم جائیں گے، زیارت رسول کے مدنی نسخے بھی بیان کیے جائیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. تو جن جن اسلام ہے سے ممکن ہو وہ میرے ساتھ مل کر پڑھیں.
ہے کلام الہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، ہے کلام الہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، قسم شب تار میرا قسم شب تارا میرا یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم. سید اعلی حضرت علی رحمۃ رب العزت اس شعر میں فرما رہے ہیں کہ کلام الہی میں، کتاب اللہ میں، قرآن پاک میں شمس و دحا، سورہ شمس اور سورہ دحا میں جو اللہ تعالی نے قسم یاد فرمائی ہے، وہ آپ کے رخ انور اور نور کو بڑھانے والے چہرے کی قسم یاد فرمائی ہے. اعلی حضرت کی شاعری تو قرآن، حدیث، بزرگوں کے اقوال کی ترجمانی. آئیے سنیے پارہ 30 سورہ شمس آیت نمبر 1، ارشاد ہوتا ہے والشمس وضحاها، ترجمہ کنز الایمان، سورج اور اس کی روشنی کی قسم. پارہ 30 سورہ دحا آیت 1، والضحا واللیل اذا سجا، ترجمہ کنز الایمان، چاشت کی قسم اور رات کی جب پردہ ڈالے. روح البیان میں ہے، بعض مفسرین نے فرمایا چاشت یعنی والضحا سے اشارہ ہے نور جمال مصطفیٰ کی طرف، اور شب کنایا ہے، اشارہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گیسوئے عنبرین کی طرف. گویا اگر دن منور و روشن ہے تو رخ مصطفیٰ سے ہے، اور رات اگر اندھیری و سیاہ ہے تو زلف دوتا سے ہے. زلف دوتا، دوتا کا مطلب ہے خمدار، خمدار زلفیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زلف مبارک، یعنی آپ کے سر انور کے بال مبارک آدھے کانوں تک، پورے کانوں تک یا کندھوں تک تھے. حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبی جنا علیہ الصلوۃ والسلام کی زلفیں آپ کے بال مبارک سیدھے تھے، میرے آقا کے گھنگریالے تھے. تو اعلی حضرت جھوم جھوم کر فرما رہے ہیں، ہم بھی پڑھتے ہیں، ہے کلام الہی میں شمس و دوحا، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، قسم شب تار میرا تھا، قسم شب تار میرا تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم، قسم شب تار میرا یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوگا ہے نہ ہوگا شاہ، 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 تیرے خالق حسن و ادا کی قسم. بھائیو، خلق کا مطلب عادت، اخلاق، عظیم بہت بڑا، خلق پیدائش، جمیل خوبصورت، اسا آپ سا شاہ میرے آقا، خالق پیدا کرنے والا. حسن و ادا سے مراد حسن و جمال اور عادات مبارک. میرے آقا اعلی حضرت علی رحمت رب العزت بارگاہ رسالت میں عرض گزارے ہیں، میرے آقا
آپ کے اخلاق کو حق تعالی نے عظیم کہا، آپ کی تخلیق کو، آپ کی پیدائش کو اللہ تعالی نے خوبصورت و حسین کیا، آپ سے کوئی نہ ہوا نہ ہوگا۔ اے میرے آقا، آپ کے حسن و ادا یعنی آپ کے حسن و جمال اور آپ کی مبارک خصلت و عادات کو پیدا کرنے والے کی قسم، اعلی حضرت قسم کھا کر کہہ رہے ہیں کہ آپ جیسا نہ کوئی ہوا نہ ہوگا۔ آئیے سنیے، اعلی حضرت نے تو نعت خوانی قرآن سے سیکھی ہے نا، تو قرآن کی کس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے اخلاق کو عظیم کہا ہے؟ سنیے، اللہ ہمیں قرآن پڑھنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پارہ 29 سورہ قلم کی چوتھی آیت میں ارشاد ہوتا ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، ترجمہ کنز الایمان، اور بے شک تمہاری خوبو بڑی شان کی ہے۔ تفسیر خزائن العرفان، حضرت سیداتنا ام المؤمنین عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ عفیفہ رضی اللہ تعالی عنہا سے دریافت کیا گیا، پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا خلق قرآن ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، بڑا پیارا مدنی پھول ہے جو سیرت رسول عربی میں درج کیا گیا، اور یہ حدیث پاک جو میں نے عرض کی اس کا حوالہ بھی سن لیجئے، صحیح مسلم حدیث نمبر 1233۔ جتنی بھی الہامی کتابیں نازل ہوئیں اس میں جو بھی آداب اللہ تعالی نے بیان کیے، جو فضائل بیان کیے، جو اوصاف اچھے بیان کیے، قرآن تمام کتب الہامی کا جامع ہے، اس تمام بیان قرآن میں موجود ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المؤمنین، ہم مومنوں کی ماں رضی اللہ تعالی عنہا کے فرمان کا مطلب یہ ہے کہ قرآن مجید میں جس قدر محامد اخلاق مذکور ہیں وہ سب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس میں پائے جاتے تھے۔ سبحان اللہ۔ اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام خود ارشاد فرماتے ہیں، بعثتُ لأتمم مکارم الاخلاق، یہ مستدرک جلد 2 صفحہ نمبر 670، حدیث نمبر ہے 4221۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خلق کو اللہ تعالی نے عظیم کہا، اور آپ کی خلق کو، آپ کی پیدائش کو جمیل کیا۔ سنیے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کس طرح جمیل ہے۔ سبحان اللہ۔ چنانچہ سنن ترمذی حدیث نمبر 3543، حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت، یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا جان ہیں، حضور سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالی نے مخلوق پیدا کی تو مجھے بہترین مخلوقات میں رکھا، پھر ان کے دو گروہ کیے تو مجھے بہتر گروہ میں رکھا، پھر ان کے خاندان بنائے تو مجھے بہتر خاندان میں رکھا، پس میں تمام مخلوق الہی سے خود بھی بہتر اور میرا خاندان بھی سب خاندانوں سے افضل ہے۔ کنز العمال حدیث نمبر
31905. حضور سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالی نے خلق کی دو قسمیں کی تو مجھے بہترین قسم میں رکھا. یہ وہ بات ہے جو خدا تعالی نے فرمائی، دہنے ہاتھ والے اور بائیں ہاتھ والے، تو میں دہنے ہاتھ والوں سے ہوں، میں دہنے ہاتھ والوں سے بہتر ہوں. اور یہ خدا تعالی کا وہ ارشاد ہے کہ دہنے ہاتھ والے اور بائیں ہاتھ والے اور سابقین، تو میں سابقین میں ہوں اور میں سب سابقین سے بہتر ہوں. پھر ان حصوں کے قبیلے بنائے، بنائے تو مجھے بہتر قبیلے میں رکھا. اور یہ خدا تعالی کا وہ فرمان ہے، ہم نے تمہیں شاخیں اور قبیلے کیا، بے شک تم سب میں زیادہ عزت والا خدا کے یہاں وہ ہے جو تم سب میں زیادہ پرہیزگار ہے. تو میں سب آدمیوں سے زیادہ پرہیزگار ہوں، آقا خود فرما رہے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور سب سے زیادہ اللہ کے یہاں عزت والا، اور کچھ فخر مراد نہیں. پھر ان قبیلوں کے خاندان کیے جو تو مجھے بہتر خاندانوں میں رکھا. اور یہ اللہ تعالی کا وہ کلام ہے کہ خدا پاک یہی چاہتا ہے کہ تم سے ناپاکی دور کر دے اے نبی کے گھر والو، اور تمہیں خوب پاک کر دے ستھرا کر کے. ابن اساکر اور بزار بسند صحیح، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے راوی، حضور سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، بہترین اولاد آدم پانچ ہیں. آدم علیہ السلام کی بہت سی اولاد ہیں، ان میں پانچ سب سے افضل والا ہیں، نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ و محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور ان سب بہتروں میں بہتر محمد ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اعلی حضرت فرما رہے ہیں کہ تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، آپ کی پیدائش کو اللہ تعالی نے بہت اچھا کیا. سنیے کیسے اچھا ہوا. ہمارے نبی، پیارے نبی، اچھے نبی، میٹھے نبی، آمینہ کے آنکھوں کے تارے نبی، دائی حلیمہ کے دلارے نبی، بے سہاروں کے سہارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ختنہ شدہ پیدا ہوئے، ناف بریدہ پیدا ہوئے، سرمگی آنکھوں کے ساتھ تشریف لائے، ہر قسم کی آلائش سے پاک تشریف لائے، بلکہ آلائشوں سے پاک کرنے کے لیے تشریف لائے. آپ کی تشریف آوری ہوئی، غیب سے آواز آنے لگی، رب کعبہ کی قسم کعبے کو عزت مل گئی. ہوشیار ہو جاؤ، کعبے کو ان کا قبلہ و مسکن ٹھہرا دیا گیا. محبوب رب العزت مصطفیٰ جان رحمت تاجدار رسالت شہنشاہ نبوت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دنیا میں تشریف لاتے ہی رب عزوجل کی بارگاہ میں سجدہ کیا، مبارک انگلیاں آسمان کی طرف اٹھی ہوئی تھی، جنتی پھولوں کی طرح حسین ہونٹ، بلکہ جنتی پھولوں سے زیادہ حسین ہونٹ حرکت کر رہے تھے. آواز آ رہی تھی، ربی حبلی امتی، ربی حبلی امتی، ربی حبلی امتی. ولادت مصطفیٰ کے وقت تین جھنڈے نصب کیے گئے، ایک مشرق میں، ایک مغرب میں، تیسرا خانہ کعبہ کی چھت پر. اللہ تعالی کے نور کی جلوہ گری ہوتے ہی کفر و ظلمت کے بادل چھٹ گئے. شاہ ایران کسرا کے محل پر زلزلہ آ گیا، 14 کنگرے گر گئے. ایران کا آتش کدا جو 1000 سال سے شعلہ زنتا بج گیا، دریائے ساوا خشک ہو گیا، کعبے کو وجد آ گیا. حضرت سیداتنا امینہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، ولادت مصطفیٰ کے وقت ایسا نور چمکا کہ مشارق و مغارب روشن ہو گئے، اور اتنی روشنی پھیلی کہ میں نے مکے سے شام کے محلات واضح طور پر دیکھ لیے. مکے سے شام کا فاصلہ کتنا ہے؟ ایک ماہ کی مسافت. ایک ماہ کی مسافت کا مطلب کیا ہے؟ ایک تیز رفتار گھوڑا مسلسل ایک ماہ تک دوڑ کر جو فاصلہ طے کرے گا، یہ ہے ایک ماہ کی مسافت. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پر ایسا نور چمکا کہ مکے سے شام تک روشنی روشنی، بلکہ دنیا بھر میں روشنی پھیل گئی. احادیث کثیرہ مشہورہ میں ہے، جب محبوب رب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیدا ہوئے،
آپ کی روشنی سے بصرہ، روم اور شام کے محل روشن ہو گئے. ایک روایت میں ہے کہ آپ کے لیے مشرق سے مغرب تک روشن ہو گیا. ایک روایت میں ہے ساری دنیا نور سے بھر گئی. ایک روایت میں ہے حضرت سیداتنا آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، میں نے ان صلی اللہ علیہ وسلم کے سر سے ایک نور بلند ہوتا دیکھا کہ آسمان تک پہنچ گیا. آمینہ تجھ کو شاہ کی میداری ہو، آنگن نور بلکہ گھر کا گھر سب نور. نور کی آمد، آقا کی آمد، مصطفیٰ کی آمد. اس طرف جو نور ہے تو اس طرف بھی نور ہے. سردہ سب جہاں کا نور سے معمور ہے. صلو علی الحبیب. تو اعلی حضرت فرما رہے ہیں، آقا تیرے خلق و حق نے عظیم کہا، تیری خلق و حق نے جمیل کیا، آپ کی پیدائش کو اللہ تعالی نے بہت حسین کیا. کوئی تصہ ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، تیرے خالق حسن و ادا کی قسم. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جیسا کوئی ہوا ہے نہ ہوگا. اور اس کے لیے کچھ میں نے گزارشات مدنی پھول بھی آپ کی خدمت میں پیش کیے. مزید اعلی حضرت بارگاہ رسالت میں عرض کر رہے ہیں، وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا، کسی کو ملے نہ کسی کو ملا. وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا. کلام مجید نے کھائی شاہ کی قدا، مجید نے کھائی شاہ کی قدا، مجید نے کھائی شاہ. میرے شہر و کلام بقا کی قسم، قسم شب سارا میرا تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم. یا رسول اللہ، آپ کو وہ مقام اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا جو کسی کو نہیں دیا، وہ مقام وہ مرتبہ عطا فرمایا جو کسی کو نہیں ملا اور نہ ہی آئندہ کسی کو ملے گا. وہ مقام کیا ہے؟ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کے شہر کی قسم یاد فرمائی، آپ کی عمر کی قسم یاد فرمائی، آپ کے کلام کی قسم یاد فرمائی. جی ہاں، سنیے پارہ 30 سورہ بلد آیت نمبر 1 اور 2. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. ترجمہ اے کنز الایمان، مجھے اس شہر کی قسم کہ اے محبوب تم اس شہر میں تشریف فرما. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے شہر کی قسم یاد فرمائی، کلام کی قسم یاد فرمائی. سنیے پارہ 25 سورہ زخرف آیت نمبر 88. وقیلہ یا رب یا رب ان ہؤلاء القوم قوم لا یؤمنون. مجھے رسول یعنی سید عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ اس کہنے کی قسم کہ اے رب یہ لوگ ایمان نہیں لاتے. اللہ تبارک و تعالی نے
حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قول مبارک کی قسم یاد فرمائی. صدر الافاضل خلیفہ اعلی حضرت مفسر قرآن حضرت علامہ مولانا حافظ سید محمد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمت اللہ الہادی تفسیر خزائن العرفان میں اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں، اللہ تعالی نے اللہ تبارک و تعالی کا حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قول مبارک کی قسم فرمانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اکرام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اور التجا کے احترام کا اظہار ہے. اللہ تعالی نے آپ کی بقا کی قسم یاد فرمائی، بقا سے مراد زندگی، عمر. پارہ 14 سورہ حجر آیت 72 میں ارشاد ہوتا ہے، لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. ترجمہ اے کنز الایمان، اے محبوب تمہاری جان کی قسم، بے شک وہ اپنے نشے میں بھٹک رہے ہیں. تفسیر خزائن عرفان مفتی صاحب فرماتے ہیں، اور مخلوق الہی میں سے کوئی جان بارگاہ الہی میں آپ کی جان پاک کی طرح عزت و حرمت نہیں رکھتی. اور اللہ تعالی نے سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عمر کے سوا کسی کی عمر و حیات کی قسم نہیں فرمائی، یہ مرتبہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کا ہے. وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا. وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا. کلام مجید نے کہا تیرا مسند ناز ہے عرش پر، تیرا محرم راز ہے روح ہے ہمیں، تیرا مسند ناز ہے عرش پر، تیرا محرم راز ہے روح ہے ہمیں. تو ہی سرور ہر دو شاہ ہے شاہ، تو ہی سرور ہر دو شاہ ہے شاہ. تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. اعلی حضرت خدا کی قسم کھا کے کہہ رہے ہیں کہ آقا آپ کا مثل کوئی نہیں ہے، آپ سرور ہیں. سرور کا مطلب ہے سردار. اب جس کا نام غلام سرور ہو نا تو اس کو غلام سرور ہی کہنا چاہیے، سرور تو ہمارے آقا ہے، سرداری تو ان کے لیے. تیرا مسند ناز ہے آقا، آپ کا جائے استراحت و قیام عرش رب عظیم ہے. جبریل امین جو کہ تمام فرشتوں کے آقا ہیں، سردار ہیں، وہ آپ کے محرم راز ہیں، آپ کے رازدار ہیں، آپ کے وزیر ہیں. سبحان اللہ. عرش کیا ہے کہ جس کے بارے میں اعلی حضرت فرما رہے ہیں کہ آپ کا جائے استراحت و قیام، آپ کے قیام کی جگہ عرش عظیم ہے. تیرا مسند ناز ہے عرش بری. وہ عرش بری کیا ہے؟ دعوت اسلامی کی اشاعت ادارے مکتبۃ المدینہ کے مطبوعہ 88 صفحات پر مشتمل کتاب ہے سایہ عرش کس کس کو ملے گا، اس کو پڑھیے، اس میں بہت کچھ لکھا ہوا ہے. بروز قیامت کن کن کو سایہ عرش نصیب ہوگا اس کی وضاحت بھی ہے. اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ عرش اللہ عز و جل کی مخلوقات میں سب سے بڑا ہے.
یہ بھی لکھا ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے ابو ذر، سات آسمان کرسی کے مقابلے میں ایک انگوٹھی کی طرح ہیں جو کسی جنگلی زمین میں پڑی ہو، اور عرش کی کرسی پر فضیلت اس طرح ہے جس طرح جنگلی زمین کی فضیلت اس انگوٹھی پر. بہت بڑی مخلوق ہے اللہ تبارک و تعالی. اور آئیے میں مزید عرض کرتا ہوں اس بارے میں. حضرت علامہ عبد الوہاب احمد بن علی شعرانی علی رحمۃ اللہ الغنی لکھتے ہیں، عرش تمام ممالک میں سب سے اعظم ہے، عرش کے بعد عرش کے پیدا کرنے کا سلسلہ، اللہ تبارک و تعالی کے پیدا کرنے کا سلسلہ عرش پر تمام ہو گیا، اس نے عرش کے بعد کسی چیز کو پیدا نہیں کیا. یعنی عرش تمام ممالک میں سب سے اعظم ہے. مثلا ہم غور کرتے ہیں تو ہمارے اوپر ہوا ہے، اس کے اوپر آسمان، ہمارا وہم سات آسمان سے ترقی کرتا ہے، اس کے اوپر کرسی. جب ہم کرسی سے ترقی کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں اس کے اوپر عرش ہے جو مخلوقات کی انتہا ہے. اس کے بعد ہماری فکر کی کوئی سیڑھی نہیں ہوتی، اور عرش پر جا کر ہماری فکر کی پرواز ٹھہر جاتی. عرش کے اوپر اور اس سے با اعتبار رتبہ کے بلند اللہ تعالی ہے. یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی جگہ سے سمت سے پاک ہے. کتاب العظمہ حدیث نمبر 192، حضرت وہب بن منبع رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے عرش کو اپنے نور سے پیدا کیا، کرسی عرش سے ملی ہوئی ہے، اور پانی کرسی کے نیچے اور ہوا کے اوپر ہے. فرشتوں نے اپنے کندھوں کے اوپر عرش کو اٹھایا ہوا ہے. عرش کے گرد چار دریا ہیں، ان دریاؤں میں فرشتے کھڑے ہوئے اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں، اور عرش بھی اللہ عز و جل کی تسبیح کرتا ہے. سنن ابو داود شریف حدیث نمبر 4726، میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اس کا عرش تمام آسمانوں اور زمینوں کو گنبد کی طرح محیط ہے، اور وہ اس طرح چرچراتا ہے جس طرح پالان سواری کی وجہ سے چرچراتا ہے. تو عرش یہ اللہ تبارک و تعالی کی مخلوقات میں بہت بڑا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی بروز قیامت اپنے محبوب کو عرش پر بٹھائے گا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ بروز قیامت اللہ تبارک و تعالی تمام مخلوق پر، ساری مخلوقات پر، اولین و آخرین پر اپنے محبوب کے شرف، عزت اور وجاہت کو ظاہر فرمائے گا کہ میری بارگاہ میں سب سے زیادہ جسے عزت حاصل ہے، جسے وجاہت حاصل ہے، وہ میرا محبوب ہے. سبحان اللہ. اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کہ مثل کوئی نہیں، اعلی حضرت نے کہا نا، تیرا مثل نہیں ہے، خدا کی قسم، خدا کی قسم آپ کا مثل نہیں ہے. اس کے بارے میں سنیے اور ایمان تازہ کیجئے. چنانچہ المعجم الاوسط حدیث نمبر 6285، ہمارے آقا جو تمام مرسلین کے سردار ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، جبریل نے مجھ سے عرض کی علیہ السلام، میں نے پورب، پچھم، مشارق و مغارب ساری زمین الٹ پلٹ کر دیکھی، کوئی شخص محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے افضل نہ پایا، نہ کوئی خاندان بنی ہاشم سے بہتر نظر آیا. اعلی حضرت نے اس کو بھی نظم کیا ہے، یہی بولے سدرا والے چمن جا کے تالے، ابھی میں نے چھانے ڈالے تیرے پائے گانا پایا، تجھے یک یک بنایا، تجھے یک یک بنایا. جمع الجوامع حدیث نمبر 13161، حضور پرنور
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، مجھ سے ایک فرشتے نے سلام عرض کرنے کے بعد عرض کی، مدت سے میں اپنے رب عز و جل سے آپ کی قدم بوسی کی اجازت مانگتا تھا، یہاں تک کہ اب اس نے یعنی اللہ تعالی نے مجھے اذن دیا یعنی اجازت دی، میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مشتا دیتا ہوں، خوشخبری سناتا ہوں، اللہ تعالی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی عزیز نہیں، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. اور سنیے اور ایمان تازہ کیجیے، خصائص القبرہ میں حضرت علامہ جلال الدین سیوطی شافعی علیہ رحمۃ اللہ الکوی لکھتے ہیں، جلد ایک صفحہ نمبر 84، حضرت سیدتنا امینہ رضی اللہ تعالی عنہا قصہ ولادت اقدس میں فرماتی ہیں، مجھے تین شخص نظر آئے جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری ہو رہی تھی دنیا، مجھے تین شخص نظر آئے گویا آفتاب یعنی سورج ان کے چہروں سے طلوع کرتا ہے، اتنے روشن چہرے تھے وہ. ان میں سے ایک نے حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم اٹھا کر ایک ساعت تک اپنے پروں میں چھپایا اور گوشے اقدس میں کچھ کہا، میری سمجھ میں نہ آیا. اتنی بات میں نے بھی سنی کہ عرض کرتا ہے اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مجھتا ہو، آپ کو خوشخبری ہو کہ کسی نبی کا کوئی علم باقی نہ رہا جو آپ کو نہ ملا ہو. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان سب سے یعنی تمام نبیوں سے علم میں زائد اور شجاعت میں بہادری میں فائق ہیں. جو نصرت کی کنجیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو روب و دبدبا کا جامع پہنایا ہے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پاک سنے گا اس کا جی ڈر جائے گا، دل سہم جائے گا، اگرچہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیکھا نہ ہو. اے اللہ کے نائب، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، یہ جو خوشخبری آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو آقا کی دنیا میں تشریف آوری پر سنا رہے تھے، یہ داروغہ جنت حضرت رضوان علیہ السلام تھے، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. مزید سنی، خصائص القبرہ اور در منصور وغیرہ میں ہے کہ شب اسرا جب ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے براق پر سوار ہونا چاہا تو وہ چمکا نہیں ہلا، جس کو ہم کہتے ہیں بدکا، تو جبریل امین علیہ السلام نے فرمایا، تجھے شرم نہیں آتی؟ ٹھہر، کہ خدا کی قسم تجھ پر کبھی کوئی ایسا شخص نہ سوار ہوا جو اللہ کے نزدیک ان سے زیادہ عزت والا ہو. اور تفسیر در منصور میں ہے کہ اس براق پر پہلے نبیوں نے سواری کی تھی، اور دلائل النبوہ میں ہے آدم علیہ السلام فرماتے کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تمام مخلوقات سے زیادہ اللہ کو پیارے اور اس کی درگاہ میں سب سے زیادہ قدرت و عزت میں بلند ہیں. مسند احمد بن حنبل جلد ایک صفحہ 4 حدیث نمبر 15، حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبی جنا علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تمام بنی آدم، آدم علیہ السلام کی تمام اولاد کے سردار ہیں. دلائل النبوہ میں ہے آدم علیہ السلام فرماتے کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تمام مخلوقات سے زیادہ اللہ کو پیارے اور اس کی درگاہ میں سب سے زیادہ قدرت و عزت میں بلند ہیں. مسند احمد بن حنبل جلد ایک صفحہ 4 حدیث نمبر 15، حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبی جنا علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تمام بنی آدم، آدم علیہ السلام کی تمام اولاد کے سردار ہیں. جبھی تو اعلی حضرت کہہ رہے ہیں
تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. سبحان اللہ. تیرا مسند ناز ہے عرش پر، تیرا محرم راز ہے روح امی، تو ہی سرور ہر دو جہاں شاہ، تو ہی سرور ہر دو جہاں شاہ. تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، تیرا مثل خدا کی قسم، تیرا مثل ہی ہے خدا کی قسم. تو ہی بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا، ہے تجھی پہ بھروسہ تجھی سے دعا. تو ہی بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا، ہے تجھی پہ بھروسہ تجھی سے دعا. مجھے جلوائے پاک رسول دکھا، مجھے جلوائے پاک رسول دکھا، مجھے اپنے ہی عید و غلا کی قسم. قسم میں شب تارا راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف تو تارا قسم. اعلی حضرت رب کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، یا اللہ عز و جل تو اپنے بندوں پر مہربان ہے، میں تجھی پر توکل کرتے ہوئے، بھروسہ کرتے ہوئے تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، تجھے تیرے عز و علا، عزت یعنی عز یعنی عزت، علا یعنی بلندی، یا اللہ تجھے تیری عزت کی قسم، تجھے تیری بلندی کی قسم، مجھے اپنے محبوب کا جلوہ پاک دکھا دے. میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، دیدار رسول ہر مسلمان کی حسرت اور تمنا ہے. تو اعلی حضرت گویا زیارت رسول کا نسخہ عنایت فرما رہے. کیا نسخہ ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں دعا کی جائے کہ وہ اپنے محبوب کا جلوہ دکھا دے. اور بھی نسخے ہمارے اسلاف نے بیان کیے ہیں، اور یہ تو الگ ایک مستقل عنوان ہے، موضوع ہے، اوزار کے سلسلے کے مختصر وقت میں کیا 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 بیان کیا جائے. ابھی تو میں نے کچھ اشعار چھوڑ دیے، سارے اشعار شاید پورے بھی نہیں ہوں گے نا. کثرت درود بھی زیارت رسول کا نسخہ ہے، پڑھیے فیضان سنت، اس میں لکھا ہوا ہے. کثرت سے ذکر رسول کرنا بھی زیارت رسول کا نسخہ ہے، اطاعت رسول کرنا بھی زیارت کا نسخہ ہے، اتباع رسول بھی زیارت کا نسخہ ہے. اطاعت کیا ہے؟ اطاعت رسول، رسول کا حکم مانا جائے. اتباع رسول کیا ہے؟ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو کچھ کیا اسی طرح کیا جائے، فالو کیا جائے. صحابہ کی محبت، یہ بھی زیارت رسول کا نسخہ ہے. الفت اہل بیت اطہار بھی زیارت رسول کا نسخہ ہے. اور اولیاء کی عقیدت، یہ بھی زیارت رسول کا نسخہ ہے. اور میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، آپ حیران ہوں گے اور انشاءاللہ خوش بھی ہوں گے، مدنی قافلے میں سفر بھی زیارت رسول کا نسخہ ہے. جی ہاں، میں آپ کو عرض کرتا ہوں، امیر علیہ سنت نے غیبت کی تباہ کاریاں، جو کہ فیضان سنت جلد دوم کا ایک باب ہے، ایک چیپٹر ہے، اس میں نقل کیا ہے، سنیے اور قافلے کی تیاری کیجیے. چنانچہ امیر علیہ سنت لکھتے ہیں، الحمدللہ عز و جل 10 ستمبر 2004 بروز جمعت المبارک، تحصیل ٹھری میروا سے متصل گوٹ حاجی الیاس خاص خیلی، یہ باب الاسلام سندھ کا ایک علاقہ ہے، کہ جیلانی مسجد میں نماز عشاء کے بعد مسجد بھرو اجتماع ہوا. دعوت اسلامی مسجد بھرو تحریک چلا رہی ہے. مبلغ دعوت اسلامی نے سنتوں پر بیان کیا اور تبلیغ قرآن سنت کے عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے بین الاقوامی اجتماع ستمبر 2004 میں شرکت اور ہاتھوں ہاتھ مدنی قافلے میں سفر کی ترغیب دلائی. الحمدللہ عز و جل 7 اسلامی بھائی 12 دن کے مدنی قافلے کے لیے ہاتھوں ہاتھ تیار ہو گئے. اسی رات اسی گاؤں کے خوش نصیب اسلامی بھائی، جو کہ درود شریف پڑھتے پڑھتے سوئے تھے، ان کو
سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہو گئی. میٹھے میٹھے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام ارشاد فرمایا، پھر خود ہی اپنا تعارف کرایا، میں محمد ہوں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اور جو کچھ ارشاد فرمایا اس میں یہ بھی تھا، تمہارے گاؤں پر خصوصی کرم ہو گیا ہے. مزید فرمایا، جو چہرے پر داڑھی سجائے اس کی مجھ سے محبت ہے، اور جو داڑھی منڈائے اس نے مجھ سے محبت نہیں، اس کی مجھ سے محبت نہیں. اور تو روز تہجد کی نیت کرتا ہے مگر سستی کر جاتا ہے، اٹھ اور تہجد ادا کر. جب بھرے مجمع میں اس اسلامی بھائی نے قسم کھا کر اپنا خواب سنایا تو سن کر کئی اسلامی بھائیوں نے چہرے پر داڑھی سجانے اور مدنی قافلوں میں سفر پر جانے کی نیتیں کیں. سبحان اللہ. اب پیغام رسالت سن کر کتنے خوش نصیبوں نے چہرے پر داڑھی سجائی. امیر علیہ سنت فرماتے ہیں، میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، جس نے ابھی تک داڑھی نہیں رکھی اس کو چاہیے اپنے میٹھے میٹھے مدنی محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کی نشانی داڑھی شریف اپنے چہرے پر سجا لے. اب تک منڈائی یا تھوڑی سی نیچے ایک مٹھی سے گھٹائی، اس سے توبہ بھی کرے. شیطان لاکھ روکے داڑھی کے متعلق، دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کا دل ہلا دینے والا رسالہ کالے بچھو 25 صفحات کا مطالعہ کیجیے. نیز مکتبۃ المدینہ کی جاری کردہ کالے بچھو نامی آڈیو کیسیڈی وی سی ڈی بھی دیکھ لیجیے. سرکار کا عاشق بھی کیا داڑھی منڈاتا ہے، کیوں عشق کا چہرے سے اظہار نہیں ہوتا؟ میرے مدنی چینل کے ناظرین بھی ہمت کریں اور یہ ذہن بنائیں کہ انشاءاللہ عزوجل اب عشق رسول میں داڑھی بڑھائیں گے کٹائیں گے نہیں، انشاءاللہ انشاءاللہ. تو دیکھا میں زیارت رسول کے نسخے عرض کر رہا تھا، کیا معلوم آقا کی سنت سجائیں، آقا کرم فرمائے، جلوے دکھا دیں اور ہماری تاریک راتوں کو جگمگا دیں. سبحان اللہ. تو اعلی حضرت اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، کیا تو ہی بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا، ہے تجھی پہ بھروسہ تجھی سے دعا، مجھے جلوہ پاک رسول دکھا، مجھے جلوہ پاک رسول دکھا، مجھے اپنے تجھے اپنے ہی کہتی ہے بلبل باغ جینا، کہ رضا کی طرح کوئی سر بیا، یہی کہتی ہے بلبل باغ جینا، کہ رضا کی طرح کوئی سر بیا، نہیں دل میں واصف شاہ خدا، نہیں دل میں واصف شاہ خدا، مجھے شوقِ تب رضا کی قسم، مجھے شوقِ تب رضا کی قسم، مجھے شوقِ تب رضا کی قسم. بھائیوں، اعلی حضرت کو ماننے والوں کا شمار نہیں ہے، اعلی حضرت کو فالو کرنے والوں کا شمار نہیں ہے، اعلی حضرت کو مجدد ماننے والوں کا شمار نہیں ہے، اعلی حضرت کو عالم علامہ مفتی ماننے والوں کا شمار ہی نہیں ہے. ہاں کچھ نہ کچھ مخالفین بھی ہیں، مگر اعلی حضرت کے مخالفین بھی جب اعلی حضرت کو صدق دل سے پڑھتے ہیں، تعصب کی عینک کو اتار کر پڑھتے ہیں، تو وہ تسلیم کرتے ہیں کہ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جی سمجھ آئے ایک وہ بہت بڑی شخصیت اعلی حضرت سے اختلاف رکھتے تھے، وہ عقائد سے اختلاف رکھتے تھے. جب فتاوی رضویہ پڑھا تو پتا کیا کہا،
میرے دل میں جو غلط فہمی تھی دور ہو گئی. اور سنی سنائی باتوں پر اختلاف کریں گے تو پھر کیسے سمجھ میں آئے گی. اور پھر تسلیم کیا اور بیان دیا کہ دور حاضر میں کوئی محقق کوئی عالم دین احمد رضا خان سا نہیں ہے. ایک اور اختلاف رکھنے والے نے یوں کہا, احمد رضا خان اس دور کے سب سے بڑے محقق ادیب شاعر مدقق, دقیق باتیں بیان کر باریک بین اور مرد حق ہیں. بے شک ایسی ہستیوں کا وجود ہمارے لیے مرہون منت ہے. وقت کی کمی ورنہ بہت سارے میں تاثرات آپ کو عرض کرتا. اب دور دور سے محبت نہ کیجئے, قریب آ جائیے, اجتماع میں شرکت کیجئے, درس میں شرکت کیجئے, اور مدنی قافلوں کی تو کیسی بہاریں میں نے ابھی آپ کو عرض کی, علاقہ دورہ کیجئے, تربیتی کورس کر لیجئے, مدنی قافلہ کورس کرنے کی سعادت حاصل کر لیجئے. انشاءاللہ آپ اپنے ظاہر و باطن کو پربہار پائیں گے انشاءاللہ عز و جل. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سید اعلی حضرت کے عشق رسول کے صدقے میں عشق رسول کی خیرات عطا فرما دے. آمین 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 بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. کب ممکن ہے کہ حضرت رسول اللہ